أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear viewers, السلام عليكم آج کے اس ویڈیو میں ہم 12th کلاس میں مطالعہ پاکستان کا چیپٹر نمبر 1 دیکھیں گے سال فارم میں اس کے ایم سی کیوز تمام چیپٹرز کے ایم سی کیوز پلس شارٹ کوسچنز اینڈ لانگ کوسچنز کی ویڈیو بنا کر میں نے اپنے چینل پر اپلوڈ کی ہوئی ہے آپ وہاں جا کے چیک کر سکتے ہیں اور کسی بھی قسم کے ہیلپنگ سلوشن کی آپ لوگوں کو اگر ضرورت ہو تو آپ کمنٹ باکس میں کمنٹ کیجیے انشاءاللہ جلد ہی ویڈیو بنا کر اپلوڈ کر دی جائے گی کوشچن نمبر ایم سی کیو نمبر 1 ہے اس کا آنسر ہے جیم فرانسیسی کا نیکسٹ ایم سی کیو نمبر 2 اس کا آنسر ہے لیاقت علی خان نیکسٹ ایم سی کیو نمبر 3 ہے اس کا آنسر ہے سر سید احمد خان نے نیکسٹ ایم سی کیوز نمبر 4 ہے قرارداد لاہور پیش ہوئی 1940 میں نیکسٹ ایم سی کیوز نمبر 5 کی طرف ہم موو کرتے ہیں جی اس کا آنسر ہے کسی صحیح چیز کو صحیح جگہ پر رکھنا ایم سی کیوز نمبر 6 ہے جی علامہ اقبال نے 1930 میں اپنے مشہور صدارتی خطبہ دیا اپنا مشہور صدارتی خطبہ دیا الہ آباد میں نیکسٹ ایم سی کیوز نمبر 7 ہے 1945 نیکسٹ ایم سی کیوز نمبر 8 کا ہے حجت الوداع کے موقع پر کوشچن نمبر ایم سی کیوز نمبر 9 کا آنسر 1949 میں ایم سی کیوز نمبر 10 کا ہے سورۃ المرآن اسی طرح میں نے تمام بکس کے ایم سی کیوز اور لانگ پلس شارٹ کوشچنس کی ویڈیو بنائی ہے اور آپ ایزی وے میں ہمارے چینل پر جا کے چیک کر سکتے ہیں اور چینل کے اوپر گیس پیپر بھی مطالعہ پاکستان کے شیئر کیے ہیں وہ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں لیں جی یہ اس چیپٹر کے شارٹ کوشچن ہے کوشچن نمبر 1 رواداری کا مفہوم لکھے تو آنسر آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے آپ اس کا اسکرین شاٹ کوشچن نمبر 2 ہے اس کا بھی آنسر آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے نیکسٹ کوشچن نمبر 3 ہے اس کا بھی آنسر آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے اسکرین شاٹ لیں اور اچھے سے تیار کر لیں اگر میں سارے ان کے کوشچن کے آنسر ریڈ کرتا ہوں تو ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی اس لیے آپ آرام سے اسکرین شاٹ لیں ان کے اور اچھے سے تیاری کریں شاباش نیکسٹ یہ کوشچن نمبر 4 بھی آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے نظریہ کی تعریف لکھیں یہ نظریہ کا نیکسٹ آف کوشچن نمبر 4 کا آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے نیکسٹ کوشچن نمبر 5 ہے خارجہ پالیسی سے کیا مراد ہے نیکسٹ کوشچن نمبر 6 ہے دو قومی نظریہ کی تعریف کریں نیکسٹ کوشچن نمبر 7 ہے علامہ محمد اقبال نے 1930 میں خطبہ الہ آباد میں کیا فرمایا نیکسٹ کوشچن نمبر 8 ہے جی قائد محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے 1943 کے اجلاس منعقد کراچی میں کیا فرمایا اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک لازمی کیجیے گا اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ویڈیو کو لازمی کیجیے گا اوکے اللہ حافظ دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنا خیال رکھیے گا